شکار کی تمام اقسام میں مرغابی کا شکار اپنے اندر ایک بہت وسیع مطالعہ، مشاہدہ اور انتہائی دلچسپ معلومات کا ذخیرہ لیے ہوئے ہے۔ شکار کی یہ قسم انتہائی دلچسپ اور اضطرابی ہے، کچھ ایسا نہ ختم ہونے والا اضطراب جو اس شکار کے سیزن سے پہلے شروع ہو جاتا ہے، پھر تمام سال قائم رہتا ہے۔ شکار کے درمیان اور حد تو یہ ہے کہ شکار کے ختم ہونے کے بعد یہ اضطراب مزید بڑھ جاتا ہے۔ بنایا اٹھا کے لے جلدی کر۔ مرغابی کے شکار میں موسم شکار کی موزوں ترین جگہ کا انتخاب آپ کی ڈک بلائنڈ اور آپ کا بہترین کیموفلاج سیٹ اپ، جس میں ڈک ڈیکوائز اور موجو وغیرہ سب شامل ہیں، ایک اچھے شکار کی ضمانت ہوتا ہے۔ مرغابی کے شکار میں ڈک بلائنڈ یا چھپنے کی جگہ کا تعین ایک اہم فیصلہ ہے۔ جب بھی ایک کامیاب مرغابی کے شکار کی بات ہو کہ آپ اس سیزن میں کیسا شکار کریں گے، تو جگہ کی چوائس کوئی مشکل فیصلہ نہیں ہوتا، بشرطے کہ آپ کی اس شکار کے متعلق عام فہم زبان میں بنیادی باتوں کی معلومات پر دسترس ہو۔ آپ خود اپنے شکاروں کے متعلق پیش گوئی کر سکتے ہیں۔ شکار کرنے کی جگہ اور ڈک بلائنڈ کی تیاری میں سب سے اہم پہلو یہ ہوتا ہے کہ آپ کس قسم کی مرغابیوں کی نسل کا انتخاب کر رہے ہیں۔ کیا آپ ایک ایسی جگہ ڈک بلائنڈ بنا رہے ہیں جہاں سطح آب کے اوپر دانہ دنکا چگنے والی مرغابیوں کے شکار کا انتخاب کیا جانا ہے، یا ڈائیور غوطہ خور نسل کی مرغابیوں کے شکار کا انتخاب، یا ڈک بلائنڈ کسی ایسی جگہ بنانی ہے جہاں ان دونوں قسم کی مرغابیوں کا شکار ہو سکتا ہے؟ پھر کامیابی کی دوسری بات آتی ہے کہ آپ اوائل سیزن میں ان کا شکار کرنا چاہ رہے ہیں یا تاخیر شکار کے سیزن میں، لیکن یہ کوئی مشکل فیصلہ نہیں ہوتا۔ شکار کا سیزن آپ کے سامنے ہے۔ کچھ لوگ نباتیات کھانے والی سطح آب پر چگنے والی مرغابیوں کا شکار کرتے ہیں، جن کا گوشت یقیناً خوش ذائقہ ہوتا ہے، جبکہ کچھ لوگ غوطہ خور مرغابیوں کا شکار کرتے ہیں جن کی خوراک میں کیڑے مکوڑے اور گوشت خوری شامل ہوتی ہے۔ ان کے گوشت کے ذائقے کو بہت سے شکاری حضرات ترجیح نہیں دیتے۔ پیل مزیدار ہیں، لیکن دریاؤں پر ان کا موسم مختصر ہے، اور یقیناً بہت سے شکاری اس مختصر دورانیے میں
वक्त नहीं निकाल पाते। लिहाजा यकीनन तवज्जो नीलसर और गैडवाल किस्म की मुर्गाबियों की तरफ ज़्यादा मबज़ूल होती है। आबी परिंदों में यकीनन ये बहुत ज़ायक़ेदार आबी परिंदे हैं और साथ इनका शिकार भी बहुत स्पोर्टिंग और चैलेंजिंग होता है। नील सर या टील या गैडवाल या विजिन, ये मुर्गाबियाँ हकीकत में तालाब पर आने वाली मुर्गाबियाँ होती हैं। लंबे दौरानिए का मौसम सरमा इन नस्लों ने जहाँ भी गुजारना हो, ये बड़े पानियों से उड़कर छोटे तालाबों पर अपनी ग़िज़ा हासिल करती हैं। अगर आपके निजी तालाब हैं तो अगस्त के महीने के फौरी बाद टील या नीलसर मुर्गाबियों के डेकॉयज़ तालाब में मखसूस जगह पर डाल सकते हैं, जैसा कि मैंने यहाँ सिंध में अमूमन देखा है। लिहाजा आने वाली नई मुर्गाबियाँ फौरी तौर पर आपके तालाबों की तरफ राग़िब रहती हैं और वक्त का शायद यही दौरानिया सबसे अहम है जब आप अपनी मखसूस डक ब्लाइंड की प्लेसमेंट शुरू करते हैं। लेकिन ये मामला आपके निजी तालाबों का है, जबकि दरियाओं और सरकारी इमलाक के इलाके में तालाबों और आबी मकामात का मसला ज़रा पेचीदा है। अगस्त के महीने से अक्टूबर के महीने तक ये वक्त मुर्गाबी के शिकार और बेहतरीन सेटअप के लिए बहुत अहम होता है। सबसे पहले आपको अपने तालाब के प्रोफाइल का अंदाज़ा लगाना चाहिए, ख़ास तौर पर पानी या तालाब के ऐसे कोने जहां हवा रुकती हो और छोटे आबी पौधे पानी की सतह पर मुसलसल जमा रहते हों। फितरी तौर पर मुर्गाबियाँ ऐसी जगह को पसंद करती हैं जहां इनको अपनी ग़िज़ा के मौजूद होने का यकीन हो। दरअसल किसी भी तालाब के इस किस्म के मकामात मुर्गाबियों के दाखिली रास्ते की बेहतरीन जगह हो सकती हैं। ये इनके आने के दाखिली रास्ते होते हैं। ऐसे मकामात पर पहले से मौजूद डेकॉयज़ इनको मज़ीद पुरकशिश नज़र आते हैं, लेकिन कुछ दीगर अवामिल हैं जिन पर आपको पहले गौर करने की ज़रूरत होगी। मसलन तेज़ हवा में इनका सर पर उड़ते हुए पानी पर किस जगह उतरना, ये इनके लिए कप अप और ख़ुद को पानी पर सेट करना आसान बनाता है। लिहाजा एक बार जब आप ये मालूम कर लें कि बत्तखों के कहाँ उतरने का ज़्यादा इम्कान है, तो आपको अपनी डक ब्लाइंड की सिमत मुंतखब करने का रास्ता तलाश करने की ज़रूरत है, ताकि जब आने वाली मुर्गाबियाँ ऐसा करें तो हवा आपकी पुश्त पर हो। मौसम के शुरू होने से पहले तकरीबन 1 हफ्ते से 10 दिन तक मौसम की जांच पड़ताल करें और हवा के मुरव्वजा पैटर्न की निशानदेही करें और इसके मुताबिक अपनी डक ब्लाइंड का रुख या सिमत मुंतखब करें। इस तरह एक मुख्तसर लम्हा आएगा जब आपका हदफ यानी हवा में उड़ती मुर्गाबी तकरीबन साकित नज़र आएगी, और यकीनन यही वो सुनहरी लम्हा होता है जब आप अपना बेहतर शॉट ले सकते हैं, और यकीनन लेते हैं। मगर बहुत से नामूस शिकारी इस लम्हे को नहीं समझते। अपने डेकॉय सेटअप को वाज़े रखें जहां सूरज आपके हक़ में हो। ब्लाइंड में एक उसूल है कि हवा शिकारी की पुश्त पर हो और सूरज आपके पीछे कहीं तुलू हो रहा हो। आपको बराह रास्त मगरिब की तरफ मुंह करने की ज़रूरत नहीं है। सूरज बत्तख की आँख में लग रहा हो, ना कि आपकी। ख़ास इस वक्त
جب وہ پانی پر اتر رہی ہوں، بلائنڈ کی تشکیل پانی کنارے کچھ اس سمت میں ہو کہ یہ تمام چیزیں آپ کے فیور میں ہوں۔ کسی بھی آبی مقام پر جہاں آپ اپنی بلائنڈ بنا لیتے ہیں تو سب سے اہم مسئلہ آپ اور آپ سمیت پوری ڈک بلائنڈ کے کیموفلاج ہونے کا ہے۔ یہ سب سے اہم مسئلہ ہے اور آپ کے کامیاب ترین شکاروں کی ضمانت بھی، آنے والے تمام شکاروں کی اور ایک کامیاب شکار کے سیزن کی ضمانت۔ میں نے اکثر بہت سے شکاریوں کو دیکھا ہے کہ وہ یا تو کیموفلاج ہونے کی اہمیت کو سمجھتے نہیں یا غلط کیموفلاج ہوتے ہیں، لہذا نتیجہ ہمیشہ خراب نکلتا ہے۔ ایک بہترین کیموفلاج سیٹ اپ جو آپ کے لباس اور آپ کی ڈک بلائنڈ کی کامیابی کو ظاہر کرتا ہو، وہ بغیر مقامی نباتات کو شامل کیے بغیر کبھی مکمل نہیں ہو سکتا۔ آپ کو ہر حال مقامی نباتات اور ماحول میں گھل مل جانا ہوتا ہے۔ اپنا سیٹ اپ مکمل کرنے کے بعد آپ میں سے کتنے شکاری حضرات ہیں جو دور جا کے اپنے اس سیٹ اپ پر طائرانہ نظر ڈال کر یہ دیکھتے ہوں، یہ جانچتے ہوں، یہ تلاش کرتے ہوں کہ ان کا سیٹ اپ مقامی حالات اور نباتات کے بالکل عین مطابق ہے؟ ایسا بہت ہی کم ہوتا ہے اور میری نظر میں بالکل نہیں۔ یاد رہے کہ اگر آپ ایسا کریں تو آپ کی نظر میں آسمان سے نظر آنے والی ڈک بلائنڈ کا سیٹ اپ ہونا چاہیے، زمین سے نظر آنے والی ڈک بلائنڈ کا نہیں۔